Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim. Adhan ji khidmat mein bo mukhtasar hadith e paak arz kara to us lekin in ji fazilat bo wadar hai. Huzur alaihi salatu salam farmain ta man qala idha asbaha raditu billahi rabban wa bil islami deenan wa bi Muhammadin nabiyya fa ana az-za'imu la akhudanna bi yadihi hatta udkhilahu al-jannata. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائن تھا جڑے سوارے کوئی مارو ای وظیفو پڑھی گنے ای چیز پڑھی گنے ردیت باللہ ربا کیوم اللہ تعالی جے رب تھین جے متھے راضی تھیو اس وبال اسلام دینا نے دین دین اسلام جے دین تھین جے متھے ہم راضی تھیو اس وبی محمد النبیا نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جے نبی تھین جے متھے ہم راضی تھیو اس تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائن تھا تو قیامت جڑی عام ان جو سردار ہونوس نے ان جو حق پکڑی نے ان کے جنت میں داخل کرنو سبحان اللہ یہ فضیلت ہے تو آئیں مجھے ساتھ ملی نے پڑھی گنو رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبی محمد النبیا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبی محمد النبیا وہ آسان نے وہ مختصر وظیفہ ہے نقری حدیث پاک میں اچھے تو کان حقا علی اللہ ان یردیو اللہ تعالی جو اللہ تعالیٰ جی رحمت ہونی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قیامت جڑی ان کے راضی کری ڈینوں نے خوش کری ڈینوں اللہ تعالیٰ پاک روزانہ سوارے وظیف و پڑھن جی توفیق عطا کرے بیاری ہم پڑھا تو اس ردیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبی محمد النبیہ